अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी सपोर्ट और दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। नस्ली दोस्त बीमार है, हॉस्पिटल में है, सर्जरी है, बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन में है। अल्लाह ताला उनकी ऊपर रहम फरमाए, अल्लाह उनको सेहत अता फरमाए। और मुहतरमा हिना साहिबा जो हैं उनके पास टाइम नहीं है जी। ਇੰਨੀ ਕੋਈ ਬਿਜ਼ੀ ਆ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਕੋਈ ਬਿਜ਼ੀ ਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੀ ਜਿਗਰੀ ਦੋਸਤ, ਮੇਰੀ ਨਸਲੀ ਦੋਸਤ ਹਸਪੀਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਮਾਰ ਪਈ ਏ, ਪਰ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਸਿਆਪੇ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਦੇ ਹੈ। ਮੈਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲਾਵਾਂ ਛੋੜਾਂ ਤੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨੂੰ ਕਦੀ ਹਸਪੀਟਲ ਲੈ ਜਾਵਾਂ, ਕਦੀ ਮੈਂ ਘਰ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਟੱਬਰ ਬੈਠਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਕਾ ਕੇ ਖਵਾਵਾਂ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਸਿਆਪੇ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਦੇ। ਕਦੀ ਮੈਂ ਵੱਡੀ ਬਾਜੀ ਦੇ ਬਰਥਡੇ ਵਿੱਚ ਜਾਵਾਂ, ਕਦੀ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂ, ਕਦੀ ਮੈਂ 에ਅਰਪੋਰਟ ਤੋਂ ਲੀਨਾ ਨੂੰ ਲਵਾਂ ਛੋੜਾਂ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਮੈਂ ਕਿੱਧਰ ਕਿੱਧਰ ਕੱਲੀ ਜਾਨ ਪੂਰੀ ਹੋਵਾਂ। तो जी बात हो रही है जी हिना की। अभी कुछ दिन पहले 3 दिन तकरीबन हो चुके हैं इस बात को, और मैं पिछले 3 दिन से ही इंतज़ार कर रही हूँ कि अगली ख़बर मुझे कब हिना साहिबा के मुँह से सुनने को मिलती है। लेकिन अभी तक मेरा इंतज़ार ही है इस वीडियो के लगाने तक। ठीक है, तो वीडियो अभी आपको समझ आ जाएगी मैं क्या बात कर रही हूँ। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना सब्सक्राइब, वीडियो को करना लाइक और शेयर। अभी कुछ दिन पहले आपको याद होगा एक शॉर्ट वीडियो हमने देखी हिना जी के चैनल से, जिसमें हिना जी लोगों को बता रही हैं कि भाई नस्ली दोस्त किस तरह के होते हैं। ठीक है, नस्ली दोस्त जो होते हैं ना, वो होते हैं जो आपकी बर्थडे पे भागे भागे आए, वो जितने मर्जी बिजी हों, उनकी अपनी लाइफ जितनी टफ हो, वो जितनी भी मुश्किल में हो, लेकिन वो आपका बर्थडे हो तो वो भागे भागे आए, अपनी तमाम मसरूफियात में से पूरे दिन आपके साथ आप टाइम स्पेंड करें, आपको स्पेशल फील करवाएं, आपके बच्चों को स्पेशल फील करवाएं, और जाते हुए आपको एक बड़ी अमाउंट भी दे के जाएं, और आपको गिफ्ट और आपको खाना भी पैक करवा के आपको दें, बल्कि आपके मामू ममानी के लिए भी खाने पैक करवा के गाड़ी में रखवाएं। ये होते हैं नस्ली दोस्त। जो आपके डॉलर आपके मुंह में ऐसे ठूसते हैं ना, वो होते हैं नस्ली दोस्त हिना और मुफ्ता रानी के नज़रों में। लेकिन यही नस्ली दोस्त जब खुद होते हैं परेशानी में, जब खुद होते हैं बीमार, जब खुद उन पे बुरा वक्त आता है, तो फिर ये नस्ली दोस्त बनने की बजाय वहाँ से रफू चक्कर हो जाते हैं और पतली गली से निकल लेते हैं। तो कुछ ऐसा ही हिना मैडम ने भी किया है अपनी दोस्त अमरीन के साथ। चांदनी चौक वाली जो हैं, चांदनी चौक है ये क्या है, वो जो होटल है जिसकी मोहतरमा एम्बेसडर बनी हुई हैं, और उम्रे का उन्होंने इनको टिकट भी दिया है। लेकिन वो उम्रे का टिकट इन्होंने किसको दिया, किधर किया, कौन उम्रा करने गया, मेरी समझ से बाहर है। मेरी समझ में नहीं आता कि इनके टब्बर में से कभी कोई उम्रे पे गया क्यों नहीं है, चाहे बड़ी बाजी हो चाहे इसकी फैमिली हो। ये एक सोचने वाली बात है जो बार बार मेरे दिमाग में घूमती रहती है। बहरहाल जी, तो अब जी मुहतरमा एक वीडियो बनाती हैं 2-3 दिन पहले, 20-22 मिनट की वीडियो होती है मुहतरमा की, और उसमें मुहतरमा फरमाती हैं कि भाई आप बड़ी बिजी हाँ, पर अमरीन जी है ना वो बड़ी उदी क्रिटिकल कंडीशन च ते उदी सर्जरी है, तो 5% चांस ने उस ऑपरेशन के कामयाब होने दे। लेकिन जिस टाइम उसको इसकी ज़रूरत है, जब उसको एक ऐसी दोस्त की ज़रूरत है इस कंडीशन में, तो ये दोस्त उसके पास नहीं है। लेकिन ये कहती है खुद उसको नस्ली दोस्त। वो तो नस्ली है, उसने तो साबित कर दिया कि वो नस्ली है हिना साहिबा। अब आप बताएं आप क्या हैं। आपको प्रदेश में तो किसी को कहते हैं ना, डूबते को तिनके का सहारा चाहिए होता है, तो उन मुहतरमा को भी तो आखिर आपकी ज़रूरत होगी ना। जब आपके बर्थडे पर आपको उनकी ज़रूरत थी तो वो तो भागी भागी चली आई। हालांकि खुशी का मामला था, लेकिन यहाँ पर तो तकलीफ़ का मामला है। लेकिन वो दिन और आज का दिन आपने कहीं पर भी कोई अपडेट नहीं दी। मैं कम्युनिटी भी बार बार चेक करती हूँ क्योंकि मुझे उनकी फ़िक्र है। मैं बार बार जाके इंस्टा चेक करती हूँ, मुझे कहीं से भी कोई ना तो दुआ की अपील की गई, बाद में ना जिक्र किया गया किसी प्लेटफॉर्म से। हाँ, जोड़े दिखा रही है हिना मैडम, जोड़े दिखा रही है, मैंने इत्थों आया था, मैंने उत्थों आया है, शादी का सीज़न हो गया है, ब्राइड का वो ड्रेसेस दिखाए जा रहे हैं। लेकिन दोस्त को किस कंडीशन में है, किसी को फिर अपडेट नहीं दी। ये होती है खुद गर्ज औरतें। ठीक है, जब इनको चैरिटियाँ इन्होंने मांगनी होती है ना, तो फिर ये गधे को भी बाप बना लेती हैं। जब इनको खुद ज़रूरत होती है ना पैसों की, जब इनको खुद इनके किराए नहीं दिप रहे होते, इनकी दवाइयों के पैसे नहीं पूरे हो रहे होते, फिर ये बड़ी बैठ के तो रोने वाली शक्लें बना के लोगों को बताती हैं भाई हम इस कंडीशन में हैं, फीसें नहीं दे पा रहे, ये नहीं कर पा रहे, वो नहीं कर पा रहे, कोई साड़ी मदद करो। हैं तो फाइनेंशियली तो आप किसी को सपोर्ट कर नहीं सकती हिना मैडम। वो तो सिर्फ आप लोगों ने मांगना सीखा है, लोगों से बटोरना सीखा है, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। आप दूसरों से मांग कर ही दूसरों की भी हेल्प करती हैं, लेकिन कम से कम एक इमोशनल जो होती है सपोर्ट, वो तो आप दे सकती थी ना उनको। आप तो वो भी नहीं दे रही उनको। अब जाहिर बात है सर्जरी तो हो चुकी होगी, लेकिन आप
ابھی تک بھی ان کے ساتھ ہمیں نظر نہیں آئی، کوئی کلپ نہیں لگایا آپ نے، کوئی بات نہیں شیئر کی، کوئی ان کی صحت کے حوالے سے اپڈیٹ نہیں دی، تو پھر آپ دوسروں کو کس منہ سے نسلی دوست کہتی ہیں؟ یہ ہے ان کی اصلیت۔ یہ بڑی باجی ہو، یہ ہو، جب ان کا دل کرتا ہے، بڑی باجی میڈم شگفتہ اعجاز کو یوز کیا، صبا فیصل کو یوز کیا۔ شگفتہ اعجاز کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی ہے، اس بندی نے سوشل میڈیا کے کسی پلیٹ فارم سے اس نے اظہار تعزیت نہیں کی، اس کا شور فوت ہو گیا، پنی کس بندے نے اس کو اظہار تعزیت کیا، خود اس کی اپنی بہن نے بھی کی ہے، لیکن اس بندی نے جھوٹے منہ نہیں کی سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم سے کہ بھی لوگوں کو پتہ تو چلے کہ بھی میری درینا جو میری قریبی دوست ہے، کیا کہتے ہیں، قریبی میری جو دوست ہے، اس کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی ہے، اور اس نے انسٹا پہ سٹوریاں شیئر کی ہیں اور آ کے بتایا کہ یا اس دنیا میں نہیں رہے، لیکن مجال ہے کہ بڑی باجی نے نیچے جا کے ویڈیو میں کامنٹس کیے، اور وہ کامنٹس نہ کرنے کا ریزن بھی ہے۔ لاسٹ ٹائم انہوں نے شگفتہ کی ویڈیو میں ایک کامنٹ کیا تھا اور وہ ان کی گلے کا پھندا بن گیا تھا، گلے کی ہڈی بن گئی تھی بڑی باجی کی، اور ان کو وہ کامنٹس ریموو کرنا پڑے تھے، اور شگفتہ جی کو بھی تمام کامنٹس کو ریموو کرنا پڑا تھا جو انہوں نے کیے تھے، ان کو جو رپلائی آئے تھے۔ یہ محترمہ جب انہوں نے وہ ویڈیو شیئر کی شگفتہ میڈم نے کہ بھئی میرے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے، میں دبئی چلی گئی ہوں تو میرے پہ بہت زیادہ لوگ انگلیاں اٹھا رہے ہیں، مجھے کرٹیسائز کیا جا رہا ہے کہ میں بیمار ہسبینڈ کو چھوڑ کے دبئی چلی گئی ہوں، تو وہ انہوں نے ایک ویڈیو ایموشنل ہو کے ایک ویڈیو بنائی، روئی دھوئی، پھر کچھ صفائیاں پیش کی، لیکن لوگوں نے تو سچ ہی بولا تھا، یا یہ کے پاس ٹائم ہی کتنا تھا، غلطی تو شگفتہ میڈم کی تھی نا کہ اپنے کام 1 مہینے کے لیے وہ روک نہیں پا رہی تھی، ان کو اتنی جلدی تھی، اور وہ دبئی بھاگی چلی گئی بیٹیوں کے پیچھے، سارا ٹبر، پورے کا پورا ٹبر شوہر کو ملازموں کے مکرم پہ چھوڑ کر کریٹیکل کنڈیشن میں، لیکن بھئی ان کے کام ضروری ہوتے ہیں، ان کے کام ضروری ہوتے ہیں، جیسے ابھی ہنا جی کے کام ضروری ہے نا، اسی طرح شگفتہ جی کے بھی کام ضروری تھے، تو لوگوں نے خوب پھر دھلائی کی، تو محترمہ پھر روتے ہوئے آ گئیں اور پھر اپنی داستان غم سنائی، جیسے بڑی باجی اور یہ سناتی ہیں، ساروں کی یہی عادت ہے۔ تو نیچے جائی بڑی باجی بھاگی گئی موقع مناسبت دیکھ کے کہ بھئی لوگ یہ نہیں دیکھتے کہ ہم کتنی مشکلوں میں ہیں، لوگ یہ نہیں دیکھتے کہ ہم نے یہ مقام کتنی مشقتوں سے حاصل کیا ہے، لوگ ہماری سٹرگل نہیں دیکھتے، ہمارا ہارڈ ورک نہیں دیکھتے، بس لوگ جب ہم لوگ کامیاب ہوتے ہیں تو لوگ آ جاتے ہیں ہمیں سنانے کے لیے، ہماری دھلائی کرنے کے لیے، تو بس پھر کیا دیر تھی، بڑی باجی نے جیسے ہی کامنٹ کیا، نیچے لوگوں کی جو میں کہتی ہوں نا ایک لائن لاگے، جنہوں نے بڑی باجی کے سارے کچے چٹھے کھول دیے، پچھلی ساری باتیں ادھر آ کے لکھ دی، اور وہ باتیں لکھ دی جو ہم یہاں پہ بتا بھی نہیں سکتے، اللہ معاف کرے، استغفر اللہ۔ بس وہ دن تھا اور آج کا دن بڑی باجی نے شگفتہ جی کا نام نہیں لیا، اور کہیں نہ کہیں شگفتہ جی کو بھی جو ہے نا ان کے بھی 14 طبق روشن ہو گئے ہوں گے کہ جس خاتون کو میں بڑا سمجھتی تھی کہ بھئی یہ تو بڑی فیمس یوٹیوبر ہیں، بڑا نائس پرسن ہے، بڑی اچھی نائس ہیں، بڑی ڈیسنٹ ہیں، بڑی چنگی ہے، گھر بلا کے کوکنگ کروائی شگفتہ جی نے، گفٹس دیے، پتہ نہیں کیا کچھ دیا، تو اصل میں وہ یہ ہے جو نیچے لوگوں نے کامنٹس کیے، اور اگر وہ سچائی نہ ہوتی تو پلوشہ کبھی بھی اپنے وہ کامنٹس جو ہے ریموو نہ کرتی وہاں سے، لیکن کرنا پڑے کیونکہ وہ سچ پہ مبنی رپلائز تھے، جتنے بھی نیچے لوگوں نے سامنے سے ریئیکٹ کیا تھا، تو وہاں سے پھر چپلیں ہاتھ میں کر کے بھاگنا پڑا بڑی باجی کو۔ صحیح ہے، یہ صرف چیریٹی کے معاملے نہیں ہیں، اور بڑے بھی سنگین حالات ہیں یہاں پہ، لیکن لوگ جہاں پہ بیٹھ کے جو بڑی باجی کے گن گاتے ہیں نا، ان کو پتہ چل جائے نا ان کے حقیقت، ان کو پتہ چل جائے کہ اصل میں ہے کیا، معاملات کیا ہیں، اللہ معاف کرے، تو پھر اگر ان میں غیرت ہو تو وہ کبھی بھی ان کے گیت نہ گائیں بیٹھ کے۔ بہرحال کچھ لوگوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا، انہوں نے ان کی چاپلوسیاں کرنی ہوتی ہیں کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ بھائی یہ بڑے یوٹیوبر ہیں، ان کی چمچہ گیری کرنے سے ہمیں کوئی فائدے ہو جائیں گے، تو میں آپ کو یہاں پہ گارنٹی دے دیتی ہوں کہ ان کی چمچہ گیری کرنے سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہونا، ٹھیک ہے، تو بہرحال آپ کی اپنی چوائس ہے۔ تو جی محترمہ ہنا صاحبہ، اب آپ مجھے بتائیں اس بات کا جواب دیں مجھے کہ آپ کے نسلی دوست وہ ہیں جو آپ کے منہ کو ڈالرز سے بھرتے ہیں، لیکن آپ کیا کرتی ہیں ان کے لیے؟ آپ نے کیا کیا امرین کے لیے، جس نے اتنا آپ کو مفتہ کھلایا، جس نے اتنا آپ کے بچوں کو اسپیشل فیل کروایا، اپنے بچوں سے بھی بڑھ کر پیار دیا، آج اس کے ساتھ آپ کدھر کھڑی ہیں مجھے یہ بتا دیں۔ اب آپ آ جائیں گی، جیسے پہلے ہم ویڈیو لگاتے ہیں پھر آپ آ جاتی ہیں، پھر آپ آ کے تو وہ شیئر کر دیتی ہو جی میں نے ایسی تے کر کے، تو اب یہ ویڈیو دیکھیں گی، اس کے بعد پھر امرین کے ساتھ بھی ویڈیو آئے گی ان کی، پھر باتیں بھی ہوں گی، پھر صفائیاں پیش کریں گی، جی میں یہ تھا تو میں وہ تھا تو مجھے ایسے تو ویسے تو میں بتانے والی تھی، تو بڑی باجی کی برتھ ڈے بڑی دکھی تھی، بڑی غمگین تھی، تو بڑے ایسی ایموشنل ہوئے، ساڑی امی جی دی برسی تھی،
تو کسی بہن نے کمیونٹی پہ کسی نے بھی اپنی بہن کو برتھ ڈے مبارک نہیں دی. اندر خانے پتہ نہیں کیا معاملات ہیں ان کے, اللہ رحم کرے ان پر. اور بس سامنے آ کے رونے والی شکلیں لے کے کیک کاٹے گئے. اور بڑی باجی نے پہلے کوئی کریڈٹ نہیں دیا ہنا کو, پھر پارٹ 2 لگایا, پھر اس میں وائس اوور کر کے جو لوگ رہ گئے تھے ان کو بھی کریڈٹ دیا, کچھ ان کے بھی نام لیے. تو یہ ہیں دوغلے معیار, منافقت. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں, ابھی کے لیے اتنا ہی, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.